ندیم رضا کا سلام۔ بھارت اور اسرائیل کے بڑھتے تعلقات بھی فلسطینیوں کو راس نہیں آ رہے۔ جو فلسطینی جو اسرائیلی علاقوں میں نوکریاں، ملازمت، مزدوری کیا کرتے تھے، ان پر وہ دروازے بھی اب بند کر دیے گئے ہیں۔ جو 2023 میں ان کے پرمٹ جاری کیے گئے تھے وہ پہلے منسوخ کر دیے گئے، اور پھر یہ 2014 والے بھی ختم کر دیے گئے، اور بھارت سے بڑی تعداد میں مزدوروں کو اسرائیل لایا جا رہا ہے، کیونکہ جو 7 اکتوبر 2023 کے بعد سے فلسطین کا جو حال ہے، وہاں پہ تباہی و بربادی اور انسانی المیہ کے سوا کوئی آپ کو چیز نظر نہیں آتی۔ جو غزہ کی 23 لاکھ کی آبادی تھی وہ پوری کی پوری ڈسمنٹل ہو گئی ہے، جو عمارتیں تھیں وہ تباہ و برباد گراؤنڈ زیرو میں تبدیل ہو گئی۔ اسی طرح سے جو مغربی کنارے کا علاقہ تھا اس کو کہا جاتا ہے کہ وہ دنیا کی سب سے مہنگی ترین سرزمین ہے، اور وہاں پہ بھی یہی وجہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے جو داماد ہیں جیریڈ کشنر، انہوں نے وہاں پہ بلند بالا عمارتیں تعمیر کرنے کا پلان پیش کیا ہے، اور وہاں پہ ہائی رائز بلڈنگز بنائی جائیں گی جہاں پہ وہ اپارٹمنٹس بیچیں گے اور دنیا بھر کے لوگوں کو لا کے یہاں پہ آباد کیا جائے گا۔ تو ایسے میں اسرائیل کے اندر جو مزدور ہیں، لیبر طبقہ ہے، اس کی انتہائی قلت ہو گئی ہے۔ اسی کی وجہ سے اب وہ فلسطینیوں پر اعتبار کرنے پہ تیار نہیں ہیں، کیونکہ ماضی میں یہی ہوتا رہا ہے، فلسطینیوں پہ کوئی روزگار کے مواقع نہیں تھے، ان کو پرمٹ جاری کیے جاتے تھے اور وہ پھر اسرائیل میں جا کے محنت و مزدوری کرتے تھے، لیکن اب انہیں بھی وہاں مارا گیا، جیلوں میں قید رکھا گیا۔ ایسے میں اب مودی سرکار نے ان کی طرف جو مزید دوستی کا ہاتھ بڑھایا ہے، کیونکہ گو کہ ان کے تعلقات جو کہا جاتا ہے وہ 98 سے غالباً تعلقات تو اس کے بعد سے جو بھارت میں جو ایجنسیز ہیں مختلف جو مزدوروں کو باہر بھیجا کرتی ہیں، انہوں نے بڑی تعداد میں کہتے ہیں کہ کوئی 18,000 کے قریب لوگوں کو وہاں پہ بھیجا ہے اور وہ مزدوری کریں، لیکن جو اب آنے والے سال ہیں، یہ جو 2025 ہے، اس میں بھی بڑی تعداد میں انڈین مزدوروں کو بھیجا جا رہا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اگر لیٹ سپوز انڈیا میں ایک مزدور 50,000 روپے مہینہ، ویسے تو میں بہت بتا رہا ہوں یہ کہ عموماً 15-20 ہزار روپے اس طرح سے ان کو ملتی ہے، اور کیونکہ ان کی کرنسی کی ویلیو بڑی ہے، وہ مہنگائی اس طرح سے نہیں ہے جو پاکستان میں ہے، تو 15 یا 20 ہزار ملتے ہیں، تو اس کو 3 گنا بڑھا کے وہاں پہ سیلری دی جاتی ہے۔ اسی لیے جو ریکروٹمنٹ ایجنسیز ہیں ان کے دفتروں کے اوپر یلغار ہوتی ہے، وہاں پہ لمبی لمبی کیوز لگی ہوتی ہیں، جو لوگ اسرائیل آنے کے لیے بے چین ہوتے ہیں۔ میں یہاں پہ آپ کی معلومات میں اضافہ کروں کہ بھارت دنیا کا واحد وہ ملک ہے، ایک تو سب سے زیادہ آبادی والا ملک ہے، نمبر 2 جو دنیا بھر میں جو اس کے مزدور، جو اس کے لوگ ہیں کام کر رہے ہیں، ان کی تعداد ہے کوئی 3.5 کروڑ لوگ ہیں جو پوری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں، وہاں سے زر مبادلہ بھیجتے ہیں۔ جو زر مبادلہ آپ حیران ہوں گے، جو زر مبادلہ بھیجتے ہیں انڈیا وہ ہے 129 بلین ڈالر سالانہ ہے، وہ وہاں بھیجا جاتا ہے پوری دنیا سے یہ زر مبادلہ۔ اور اسی طرح سے وہاں پہ جو لوگ ہیں ان کی سیاسی ایکٹیویٹیز بھی ہوتی ہیں، ہر طرح سے چیزیں ہیں۔ تو بہرحال میں واپس فلسطین پہ آتا ہوں۔ جو مغربی کنارے ہیں، غزہ ہے یا گولان ہائٹ جس کے اوپر ابھی ریسنٹ قبضہ کیا ہے، وہاں پہ سیٹلمنٹس کا اعلان کر دیا گیا، ہزاروں کی تعداد میں بستیاں بسائی جا رہی ہیں وہاں پہ، گو کہ اقوام متحدہ اس کی مذمت بھی کرا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ وہاں پہ بستیاں بسا رہے ہیں، اور اس کے لیے جو مزدور طبقہ کم ہے انہیں بھارت سے لایا جا رہا ہے۔ اور بھارت میں آبادی کا کوئی مسئلہ ہے ہی نہیں، وہاں پہ غربت بہت زیادہ ہے، لوگوں کے پاس روزگار کے مواقع اس طرح سے نہیں ہیں، تو اس لیے وہ 3 گنا زیادہ تنخواہ کے لالچ میں وہ اسرائیل آ رہے ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے، یہاں پہ سیٹلمنٹ مزید بڑھائی جا رہی ہیں، جو کہ اقوام متحدہ نے منع کیا ہے، جو یورپی ممالک وہی منع کر رہے ہیں، لیکن سنتا کون ہے، ہوتا وہی ہے جو اسرائیل چاہتا ہے۔ تو اس طرح سے جو بھارت کی کیونکہ وہ بھی مسلمانوں سے نفرت کرتا ہے، دونوں کا نظریہ ایک ہی ہے، مسلمانوں کو تباہ کر دینا، ان کو آپس میں لڑوانا، اختلافات پیدا کرنا، کبھی کسی کو عرب اور عجم کے نام پہ، کبھی شیعہ ازم، کبھی سنی ازم، کبھی وابی ازم، اس طرح کے جو آپس میں اختلافات پیدا کیے جائیں ان کو قریب نہ آنے دیا جائے،
اور اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اسرائیل بھی سے فائدہ اٹھا رہا ہے اور انڈیا بھی فائدہ اٹھا رہا ہے، اور اب جو فلسطینی وہاں پہ مزدوری کرتے تھے ان پہ تقریباً دروازے بند کر دیے گئے ہیں، اور بڑی تعداد میں جو مزدور طبقہ ہے وہ سارا کا سارا بھارت سے وہاں پہ وہ اپنا اسرائیل جا رہا ہے۔ تو اس طرح سے وہ ہے کہ جو جس طرح سے اگر کہیں کہ دونوں ممالک کے درمیان جو تجارتی تعلقات ہیں وہ بھی بہت وسیع ہیں اور بڑی اور بلینز آف ڈالرز کی انڈسٹری ہے، دونوں طرف کے وہ تجارت ہو رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ فلسطینیوں کی زندگیوں پہ کیا اثرات پڑیں گے، اور بھارت اسرائیل کے تعلقات مزید کتنے قریب آتے ہیں، اور جو یہ لوگوں کو بھیجا جا رہا ہے۔ ایک چیز اور یاد آ گئی، جو لوگ مزدور وہاں پہ جا رہے ہیں اسرائیل میں وہ بھی شکایت کر رہے ہیں کہ ان کے ساتھ انتہائی تضحیک آمیز رویہ اسرائیلیوں کا ہوتا ہے، گو کہ وہ جتنے وہاں بھیج جا رہے ہیں کوئی اس میں مسلم نہیں ہے، سارے وہ جو کہ ہندو ہیں میجورٹی، ان کو وہاں بھیجا جا رہا ہے، لیکن اسرائیلیوں کا رویہ ان کے ساتھ بھی بہتر نہیں ہے، گالم گلوچ اور ان کو سختیاں کرتے ہیں، لیکن لوگوں کا یہی ماننا ہے کہ کیا کریں، محنت مزدوری کرنی ہے، اس لیے وہاں پہ وہ جانا پڑتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ جنوبی ایشیا میں بھارت اسرائیل کا سب سے زیادہ یعنی کہ طاقتور یا اس کا دیرینہ دوست بن چکا ہے، جس کے جو خطے کے اوپر اثرات بالخصوص اب میں کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان اور افغانستان کے اوپر بھی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔